अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव शान रमज़ान का प्रोग्राम, जो रोज़ाना इसी वक्त यानी दोपहर के 2 बजे से 3 बजे के दरमियान नशर किया जाता है। और इसमें आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, ज़र्रीन मौका है कि आप अपने जहन में आए हुए सवालात और क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। ये जो लाइव नंबर चल रहा है स्क्रीन पर, इसी नंबर पर आप ब्रेडफोर्ड का नंबर है, इस पर आप कॉल करके अपने सवालात पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। आज जो गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा है, उम्रे का तरीक़ा बताया जा रहा है और मुनासबत उसकी ये है कि हम चूँकि बहुत से हज़रात इस वक्त उम्रा करने जा रहे हैं और हज का इरादा किए हुए हैं, तो इस टॉपिक को हमने जारी रखा है। अमल जो अभी ब्रेक से पहले बताया, तवाफ़ मुकम्मल हुआ, 2 रकात नमाज़ पढ़ ली, उसके बाद आपने पानी पी लिया ज़मज़म का। इसके बाद आप फिर एक इस्तिलाम करेंगे। ये 9th टाइम इस्तिलाम होगा, 9वीं मरतबा इस्तिलाम है। ये इस्तिलाम सई के आगाज़ के लिए कि अब आप सई शुरू कर रहे हैं। आजकल ये मुश्किल हो गया है कि दोबारा आप वहाँ तक जाएं, हजर अस्वद की लाइन तक। इस वजह से अब यह है कि आप जब सफ़ा पर जाएं तो फिर पहले इस्तिलाम कर लें और फिर अपने जो अमल सई का है वहाँ से वो शुरू करना है। सफ़ा की तरफ जाते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत पढ़ी है, इन्ना सफ़ा वल मरवत मिन शआइरिल्लाह फमन हज्जल बैत अव अतमर फला जुनाह अलैहि अन यतव्वफ़ बिहिमा वमन ततव्वअ खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। इस आयत को पढ़ते हुए जाएं। सफ़ा पर पहुंचने के बाद बैतुल्लाह की तरफ चेहरा करें और जैसा कि मैंने बताया इस्तिलाम पहले कर लें और उसके बाद दुआ करनी है। देखिए यहाँ पर दुआ इसी तरह करेंगे जैसे दुआ हाथ उठाकर दुआ करते हैं। तवाफ़ में जिस वक्त आपने इस्तक़बाल किया तो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर जैसे नमाज़ पढ़ते हैं आगाज़ करते हैं, इस तरह शुरू किया था। लेकिन यहाँ सई में अब इस तरह हाथ उठाना नहीं है नमाज की तरह, बल्कि दुआ की तरह हाथ उठाना है। दुआ की तरह हाथ उठाकर थोड़ी देर दुआ करेंगे आप, चाहे 2 मिनट 4 मिनट जो भी आप दुआ करना चाहें। और दुआ करने के बाद अब आप सफ़ा से लेकर मरवा तक चलते जाएंगे। दरमियान में ग्रीन लाइट्स का एरिया है, पूरे उस इलाके में अब ग्रीन लाइट्स लगी हुई है, उसको मिलैन अखदरैन कहते हैं। उस एरिए में थोड़ा तेज़ चलना है। ये वो जगह है जहाँ से हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम को लेफ़्ट साइड पर रखे हुए इस्माइल अलैहिस्सलाम नज़र नहीं आ रहे थे। लेफ़्ट साइड किधर? खाने काबा की तरफ। जब आप सफ़ा से मरवा की तरफ जाएंगे तो लेफ़्ट साइड खाने काबा की तरफ होगी, उस तरफ वहाँ जहाँ इस्माइल अलैहिस्सलाम रखे हुए नज़र नहीं आ रहे थे, थोड़ा तेज़ चल रही थी। और जैसे ही वो इलाका ख़त्म हो फिर वापस नॉर्मल पेस में चलते रहें। यहाँ पर क्या पढ़ें? तीसरा कलेमा, चौथा कलेमा, दुआएं। और चूँकि ये एक माँ की ममता की बेचैनी का असर था कि वो बच्चा जो पानी की वजह से, प्यास की वजह से रो रहा है, माँ पानी तलाश करने के लिए कभी सफ़ा पर कभी मरवा पर चढ़ रही हैं, चल रही हैं। अल्लाह ने दुआ कबूल की और वहाँ से ज़मज़म का चश्मा मुबारक जारी हो गया। इसलिए माँ बाप अपनी औलाद के लिए दुआ करें, ये ख़ास मौका है। ये पूरा चलना, 7 चक्करों में आना चलना, चाहे मरवा से सफ़ा की तरफ आ रहे हों, चाहे सफ़ा से मरवा की तरफ जा रहे हों, इसके दरमियान आप अपनी औलाद के लिए दुआएं करें। और नॉर्मल वैसे भी और दुआएं भी कर सकते हैं, अपने दोस्तों अहबाब के लिए, रिश्तेदारों के लिए, पूरी उम्मत के लिए दुआएं करेंगे आप। जिस वक्त आप मरवा पर पहुँचे ये आपका 1 चक्कर हो गया। देखिए फ़र्क क्या है, तवाफ़ में ये था कि हजर अस्वद टू हजर अस्वद जब सर्कल पूरा होता था 1 चक्कर, और यहाँ पर फ्रॉम सफ़ा टू मरवा अभी आधा हुआ है और 1 चक्कर काउंट हो गया। बाज़ हज़रात जिनको ये बात पता नहीं, वो 3.5 के बजाय 7 चक्कर यानी 14 मरतबा इधर उधर जाते हैं। वो सफ़ा से सफ़ा तक 1 चक्कर समझते हैं और ऐसे 7 चक्कर का मतलब 14 चक्कर। याद रखें कि सफ़ा से मरवा 1 चक्कर हो गया। और उसके बाद
मरवा पर पहुंचकर फिर खाने काबा की तरफ रुख करेंगे। आप मुड़ जाएंगे थोड़ा और खाने काबा की तरफ रुख करके फिर दुआएं करेंगे। और एक बात ये भी याद रख लें जो अभी भी बताई थी कि इस सफ़ा मरवा की सई के दौरान ये वज़ू शर्त नहीं है। अगर वज़ू आपका टूट गया, तवाफ़ की 2 रकात के बाद वज़ू टूट गया तो आप कोई हरज नहीं, आप इसी तरह नमाज सही कर सकती हैं। मरवा से सफ़ा पर जब आप पहुँचे फिर इसी तरह ग्रीन लाइट्स के एरिए में फिर थोड़ा तेज़ चलना है। और औरतें जो है वो अपने नॉर्मल पेस में चलेंगी, उनको आगे तेज़ चलना नहीं है। अच्छा, जो लोग माजूर हैं, जो चल नहीं सकते, उनके लिए आजकल व्हील चेयर का नज़्म किया गया है। अब तो इलेक्ट्रिक बाइक आ गई है, उस पर चलते हैं। तो जो लोग माजूर हैं उनके लिए तो गुंजाइश है, लेकिन जो गैर माजूर हैं वो उसमें नहीं बैठ सकते। मसलन आपके साथ जो माजूर है उनको गाड़ी चलाना नहीं आती और आप सोच रहे हैं चलो मैं भी इनके साथ बैठकर मैं गाड़ी चला लूँगा, तो ये अदा नहीं होगा, बल्कि आप पैदल चलेंगे। अगर उनके साथ आपने वो जो चक्कर लगा लिए तो वो काउंट नहीं हुए, आप फिर से अपने चक्कर अलग करेंगे। मरवा से सफ़ा पर जब आए 2 हो गए चक्कर, फिर सफ़ा से मरवा की तरफ। अच्छा, फिर जब सफ़ा पर आए फिर दुआ करनी है। एवरी टाइम जब भी आप सफ़ा पर या मरवा पर चक्कर ख़त्म कर रहे हैं थोड़ी देर दुआ करेंगे। और इस दुआओं में उन खुश नसीबों को भी याद रखें जिनकी याद में आप ये आमाल कर रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम, उनके लिए दर्जात की बुलंदी की दुआ करें। सहाबा किराम को याद रखें, उन्होंने कुर्बानियाँ दी जिससे दीन आज तक हम तक पहुँचा है यहाँ तक। इसी तरह उन मुहद्दिसीन को, उन फ़क़हाए किराम को, उन सहाबा किराम के बाद जो हैं औलिया किराम, उनको भी अपनी दुआओं में शामिल रखें। उन तमाम लोगों के लिए दुआएं करें जिन्होंने दीन को महफूज रखा और आज हम दीन को अपनी असली शक्ल में देख रहे हैं और वही आमाल हम कर रहे हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए थे। याद रखिए ये हमारे लिए एक नॉर्मल बात है, मामूली बात है, लेकिन अगर आप देखें कि इतने साल गुजर गए, 1400 साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया और आज भी वो आमाल इसी तरह ज़िंदा है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए, ये कोई मामूली बात नहीं है। ये बहुत अजीम कुर्बानियों का नतीजा है कि उलमाए किराम ने, फ़ुक़हा ने, मुसन्निफ़ीन ने, मुहद्दिसीन ने इस पर मेहनतें की और जो तरीक़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है उसको बाकी रखा और उस पर अमल करते रहे, उम्मत से करवाते रहे, तब जाकर ये अमल आज तक इसी तरह अपनी असली शक्ल में महफूज है। एक एक अदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज के मौके पर और उम्रे के मौके पर एक एक अदा सहाबा किराम ने नोट की है। ये थोड़ा तेज़ चलना, हत्ता कि ये तक नोट किया है कि आप उस वक्त हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम उधर देख रही थी जिधर हज़रत इस्माइल को रखा है, तो उस तरफ देखकर मिले नखजरैन में थोड़ा तेज़ चलना ये है। बाद हजरात को देखा जो बिल्कुल दौड़ते हैं, जैसे मुकाबले में दौड़ रहे हैं, मैराथन में दौड़ रहे हैं, ऐसा दौड़ना मकसूद नहीं है, थोड़ा तेज़ चलना है बस। अच्छा, इस दरमियान अगर आपको प्यास लगे पानी पी सकते हैं, वक्फ़ा कर सकते हैं, थकान हो गई है तवाफ़ के बाद और 2 चक्कर के बाद आप थोड़ी देर रेस्ट करना चाहते हैं तो रेस्ट कर लें, किसी भी जगह सफ़ा पे, मरवा पर, दरमियान में किसी जगह थोड़ी देर आराम करें आप, फिर उसके बाद वहीं से शुरू कर दें। 7 चक्कर आपके ख़त्म होंगे मरवा पर, क्योंकि पहला चक्कर मरवा पे आया था, तीसरा चक्कर मरवा पे ख़त्म होगा, 5वां चक्कर मरवा पे ख़त्म होगा और 7वां चक्कर। जिस वक्त 7 चक्कर ख़त्म हो गए, अब ये तमाम आमाल आपके अदा हो गए, उम्रा आपका मुकम्मल हो गया, लेकिन अभी एक चीज़ बाकी है, वो है बालों का हलक। जब तक ये अदा नहीं होता वहाँ तक आप एहराम की पाबंदियों में बाकी हैं। जो रिस्ट्रिक्शंस आपको एहराम पहनते वक्त बताई गई थी, नाखून न काटे, बाल न काटे, खुशबू न लगाएं, सिला हुआ कपड़ा न पहने, सर को न ढाँप, यही सब पाबंदियाँ अब भी बाकी हैं, आमाल सब हो गए हैं। लिखा है कि मुस्तहब है
اگر کوئی شخص چاہے کہ مروہ کے بعد یعنی یہ 7 چکروں کے بعد حرم میں جا کر 2 رکعت نفل نماز پڑھ لے، یہ مستحب ہے، لیکن یاد رہے مروہ پر نہیں پڑھنی ہے، پورے صفا مروہ صحیح کی جگہ پہ نہیں پڑھنی ہے، حرم میں جا کر پڑھنی ہے۔ اس کا مطلب اگر کوئی حرم میں نہ جا سکے تو پھر اس کا استحباب باقی نہیں رہے گا، جیسے آج کل نکال دیا جاتا ہے وہاں سے کہ جو مروہ پر ختم کر رہا ہے وہ ون وے کی سسٹم، وہیں سے باہر نکل جائیں، تو پھر اب یہ استحباب باقی نہیں رہے گا۔ اب کیا کریں گے آپ؟ اب آپ سیدھے جا کر بال کٹائیں گے۔ عمرے کے اندر 2 چیزیں تو فرض ہیں اور 2 چیزیں واجب ہیں۔ جو 2 چیزیں فرض ہیں، پہلے میقات سے پہلے احرام باندھنا اور دوسرا طواف کرنا، کعبۃ اللہ کے گرد 7 چکر لگانا، یہ طواف۔ اور 2 چیزیں واجب ہیں، یہ ہے پہلا صفا مروہ کے درمیان سعی کرنا 7 چکر، اور دوسرا بالوں کا کٹانا۔ معلوم ہوا کہ ابھی ایک واجب باقی ہے، اگر کسی نے اس واجب کو ترک کر دیا اور اس سے پہلے کوئی ریسٹرکشنز توڑ دی، چاہے خوشبو لگا لی، چاہے ناخن کاٹ لیے، چاہے سلے ہوئے، تو اس کو دم دینا پڑے گا۔ ایک مرتبہ حج کے سفر میں ایک ساتھی سیلون میں گئے ہیں بال کٹانے کے لیے، کافی لمبی لائن، بیٹھے ہوئے انتظار میں، ویٹنگ میں، انہوں نے سوچا چلو اب فارغ بیٹھے ہیں، وہیں سے انہوں نے قینچی لی اور بال کاٹنا شروع کر دیے، ناخن کاٹنا شروع کر دیے۔ دونوں ہاتھوں کے ناخن کاٹ لیے، 2 دم واجب ہو گئے۔ کچھ منٹ کے ہی فاصلہ تھا، جب ان کا نمبر آیا کچھ منٹ کے ہی فاصلہ تھا۔ بال کاٹنے سے پہلے کسی بھی احرام کی پابندی کو آپ توڑ نہیں سکتے، بال کاٹنا یہاں سے شروع ہوگا اور اس کے بعد پھر آپ جو چاہیں کریں، تو یہ بال کاٹنا ضروری ہے، اور اس میں بھی حلق کرانا یہ افضل ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ دعا دی، رحم اللہ المحلقین، اللہ کی رحمت ہو محلقین پر، حلق کرانے والوں پر، شیو کرانے والوں پر۔ اتنی قربانی دی ہے آپ نے، وقت کی قربانی دی ہے، اپنے وطن کو چھوڑا ہے، اپنے خواہشات کو چھوڑا ہے، وہاں خرچ کر کے گئے ہیں، سب کچھ قربان کر دیا، اب کہا جا رہا ہے کہ بال کو بھی قربان کر دو۔ یہ بات بڑی بھاری لگتی ہے، اس کو بھی کاٹ دو، پورا بال حلق کرا دو۔ صحابہ کرام میں کچھ لوگوں نے قصر کیا تھا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ والمقصرین، کہ آپ کی دعا میں ان کو بھی شامل کر دے جنہوں نے قصر کیا ہے۔ آپ نے دوبارہ بھی وہی کہا، رحم اللہ المحلقین، رحم اللہ المحلقین۔ پھر 4تھی مرتبہ آپ نے کہا والمقصرین، رحم اللہ المقصرین، اللہ قصر کرانے والوں پر بھی رحم کرے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں ایک مسئلہ ہے کہ کم از کم 1 پوروے کے برابر بال کاٹنا قصر میں بھی، یہ ضروری ہے۔ اس کا مطلب بال وہ کاٹے گا قینچی کے جس کے بال 2 انچ جتنے لمبے ہوں، وہ قینچی سے اتنے بال کاٹ لے کہ 1 انچ کے برابر کٹ جائیں۔ اگر کسی کے بہت لمبے بال ہیں اور وہ حج کے ارادے سے گیا ہے تو پھر اس کے لیے یہ ہے کہ عمرے میں قصر کرا لے، تھوڑے بال کاٹ لے، اور حج کے موقع پر پورے بال حلق کرا لے۔ اگر کسی کے سر پر بال ہی نہ ہو، بالکل بولڈ ہے، تب بھی اس کو اس طرح پھیرنا لازم ہے، مشابہت اختیار کر رہا ہے۔ مشابہت کا مطلب صرف لک لائک یہ آدمی جیسا عمل کر رہا ہے میں بھی کر رہا ہوں، حالانکہ سر پہ بالکل بال نہیں ہے، پھر بھی اس طرح پھیرنا ضروری ہے۔ اسی طرح جو لوگ عمرہ کرنے کے بعد دوبارہ لوکل عمرہ کرتے ہیں، ان کے لیے بھی اس طرح پھیرنا ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ اب کل تو میں نے عمرہ کرا ہے، کل تو بال کٹائے ہیں، اب دوبارہ کیوں ضرورت ہے، نہیں، آپ اپنے ہاتھ سے بھی پھیر لیں، لیکن اس طرح پھیرنا ضروری ہے۔ اچھا، آپ نے بال کاٹ لیے، اب آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا، اب وہ پابندیاں ختم ہو گئی۔ اب آپ چاہے خوشبو لگائیں، چاہے صابن استعمال کریں خوشبو والا، چاہے کپڑے پہن لیں سلے ہوئے، چاہے بال کاٹ لیں، ناخن کاٹ لیں، اب سب جائز ہو گیا۔ اس سے پہلے جتنی پابندیاں تھیں وہ ختم ہو گئی۔ اب ہوٹل میں جا کر آپ
اطمینان سے فریش ہو جائیں گے، غسل کریں گے، کپڑے پہنیں گے۔ اس کے بعد جو اعمال ہیں مکہ میں قیام، اچھا یہ عمرہ جو ہے یہ ایک مکمل ہو گیا، اور میں نے بتایا 2 چیزیں فرض ہیں، 2 چیزیں واجب ہیں، بس عمرے میں یہی افعال اور یہی اعمال ہیں۔ جب دوبارہ عمرہ کرنا ہوا آپ کو تو پھر یہی اعمال دوبارہ کرنے ہوں گے۔ فرق یہ ہوگا کہ جس طرح آپ نے میقات سے احرام باندھا، اب آپ مسجد عائشہ سے احرام باندھ کر آئیں گے، جس کو تنعیم کہا جاتا ہے۔ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے ہوٹل سے احرام باندھ کر نکلیں، کیونکہ پھر وہاں پر اگرچہ انتظام ہے لیکن پھر آپ سلے ہوئے کپڑوں کا باغ لے کر کہاں گھومتے پھریں گے جو آپ کے پہنے ہوئے کپڑے ہیں۔ اس لیے بہتر ہے کہ ہوٹل سے آپ احرام کی چادریں لپیٹ لیں، غسل کر لیں، سب کچھ، وہاں جا کر صرف 2 رکعت نماز پڑھنا ہے اور پھر لبیک پڑھتے ہوئے آنا ہے۔ یہاں آ کر پھر وہی اعمال، 7 چکر طواف کے، 2 رکعت نماز، زمزم کا پینا، صفا مروہ کی سعی، اور پھر بالوں کا کٹانا، سیم وہی اعمال آپ کو دوبارہ کرنے ہیں۔ بہت سے لوگ یہ سوال بار بار کرتے ہیں اور پوچھا جاتا ہے کہ زیادہ عمرہ کرنا افضل ہے یا زیادہ طواف کرنا افضل ہے؟ اس بارے میں فقہاء کرام نے لکھا ہے زیادہ طواف کرنا افضل ہے، اس لیے کہ طواف اتنی دیر میں زیادہ ہو جائیں گے، جتنی دیر میں آپ عمرہ کریں گے، ایک عمرہ کریں گے اتنی دیر میں 3-4 طواف ہو جائیں گے آپ کے، تو اس لیے زیادہ طواف کرنا یہ افضل ہے۔ اور طواف ایک ایسی عبادت ہے جو صرف یہیں پر ادا کی جا سکتی ہے، تو نفل اعمال میں سب سے افضل عمل بھی وہاں پر طواف ہی ہے۔ نماز کی اپنی ایک فضیلت ہے، لیکن بجائے اس کے کہ آپ وہاں نفل نمازیں پڑھیں، طواف کیجئے، نفل طواف کیجئے۔ اچھا، اس نفل طواف کو آپ اپنے لیے بھی کر سکتے ہیں، اپنے مرحوم رشتہ داروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں، زندوں کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں۔ یہ نفل طواف ہے، ان کو ثواب پہنچانے کے لیے۔ ایک طواف کو کئی مرحوم کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں، ایک عمرے کو کئی مرحوم کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ طریقہ ہوگا کہ جس وقت آپ یہ عمرہ مکمل کریں گے یا طواف مکمل کریں گے، دعا کر لیں کہ اللہ میں نے یہ جو عمل کیا ہے، چاہے عمرہ کیا ہے یا طواف کیا ہے، اس کا ثواب فلاں فلاں مرحوم کو پہنچا دیں۔ ایک ہو، ایک سے زیادہ ہو، ساری امت کے لیے ہو آپ۔ اچھا، اگر آپ طواف بھی نہیں کر سکتے، نفل اعمال میں کمزوری ہے یا تھک گئے ہیں، بہت بڑا طواف ہے، تو اب کیا کریں؟ وہاں پر آپ 2 رکعت نفل نماز پڑھیں، اس کو اپنے مرحومین کو پہنچائیں ثواب، کیونکہ وہ 2 رکعت کا ثواب 2 لاکھ رکعت کے برابر ہے۔ حرم کی ایک رکعت، ایک نماز 1 لاکھ کے برابر ثواب رکھتی ہے، تو یہ 2 رکعت نماز 2 لاکھ نفل نماز کے برابر ثواب رکھتی ہے، اس کو آپ مرحومین کو پہنچا دیں، یہ بھی ایک عمل ہے۔ اب اس کے بعد جو باقی دن ہیں، حج کے لیے آپ گئے ہیں تو آپ یہاں سے لے کر 8 ذی الحج تک جو مینا میں جائیں گے وہاں تک ایک وقفہ ہے، 2 دن، 4 دن، 8 دن، جتنے بھی دن ہو، وہ حج کے درمیان اور اتنے درمیان میں سب سے اہم چیز جو ہے، آپ 5 وقت کی نماز حرم میں جماعت کے ساتھ تکبیر اولیٰ کے ساتھ ادا کریں۔ آپ گئے ہیں نماز کے لیے، عبادت کے لیے، اور پھر وہاں غفلت ہو رہی ہے، نماز میں کوتاہی ہو رہی ہے، تو جس کام کو ہم مقصود بنا کر گئے ہیں عبادت، اسی میں اگر کوتاہی ہو رہی ہے تو پھر آپ کے سفر کا فائدہ کیا؟ کوئی نماز بھی مس نہ ہو، جماعت کی نماز بھی مس نہ ہو، تکبیر اولیٰ بھی مس نہ ہو۔ اپنا ٹائم ٹیبل چینج کریں، تھکان ہے ایسے وقت میں آرام کر لیں، درمیان وقت میں ظہر سے عصر میں، فجر سے ظہر میں، رات کا وقت ہے، اور اس کے بعد کوئی نماز آپ کی حرم سے مس نہ ہو۔ حرم کی ایک ایک نماز کو آپ پابندی کے ساتھ جماعت کے ساتھ ادا کریں۔ اچھا، ایک بات اور اس کی طرف توجہ دلا دوں کہ بعض لوگ نماز تو پڑھتے ہیں، جماعت سے بھی پڑھتے ہیں، لیکن کیا کرتے ہیں کہ جیسے ہی اپنے ہوٹل سے اترے وہاں پر مصلی بچھا دیا، نماز پڑھ لی، 500 میٹر دور ہے حرم، آواز آ رہی ہے،
یاد رکھیں کہ اس طریقے سے جو نماز جس میں صفوں کا ڈسکنیکٹ ہو جائے، تعلق ختم ہو جائے، درمیان میں کوئی راستہ یا ایک راستے کے برابر جگہ خالی رہ گئی ہو، آپ کی اقتدا صحیح نہیں ہوتی۔ یعنی امام جو نماز پڑھ رہا ہے وہ الگ ہو گئی اور آپ اس کی اقتدا میں نماز پڑھ تو رہے ہیں لیکن آپ کی نماز اس کی اقتدا میں نہیں ہے، کاؤنٹ ہی نہیں ہوگی، تو نماز نہ پڑھنے کا گناہ ہوگا آپ کو۔ ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ تھوڑا جلدی نکلیں، آگے تک جائیں۔ ہاں، حرم کے اندر آپ پہنچ گئے ہیں اور حرم میں جس بلڈنگ کے اندر آپ پہنچے ہیں وہاں کچھ حصہ خالی رہ گیا ہے اور آپ کو پیچھے جگہ ملی ہے تو نماز ہو جائے گی، یا انہوں نے انتظام کے لیے کچھ حصے کو خالی ہی رکھا ہے تاکہ نماز کے بعد رش نہ ہو، یہ حکمت ہوتی ہے اس کی۔ لوگ بہت سے سمجھتے ہیں کہ اتنی سب جگہ خالی ہے اور آگے چھوڑ نہیں رہے ہیں، اس کی وجہ ہے کہ جیسے ہی نماز کا سلام پھیریں گے لوگ کہاں جائیں گے، ان کو پیچھے آنے کے لیے، باہر نکلنے کے لیے جگہ چاہیے۔ تو یہ پروگرام اسی طرح آپ جو دیکھ رہے ہیں شان رمضان کا پروگرام روزانہ اس وقت نشر کیا جاتا ہے، آپ دیکھتے رہیں اور انشاءاللہ آپ دعا کر لیتے ہیں حق تعالی شانہ ہمارے اس پروگرام کو قبول فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ جو لوگ عمرے کے لیے گئے ہوئے ہیں یا جانے کا ارادہ کر رہے ہیں ان کے عمرے کو قبول فرما، جو حج کا ارادہ کیے ہوئے ہیں ان کے حج کے سفر کو آسان فرما، عافیت کے ساتھ، صحت کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ تمام ارکان کو وقت پر صحت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہم سب کے لیے مقدر فرما، جتنے شرور سے پناہ چاہی ہمارے اس سے حفاظت فرما۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور فعل میں ہمارے دعاؤں کو قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔